अगर आप में से कोई ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल होने का ख्वाब देख रहा है 25 जुलाई 2026 से ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने वीजा प्रोसेसिंग के निज़ाम पर ऐसी बड़ी तब्दीली कर दी है जो आपका मुस्तकबिल बदल सकती है। और इस तब्दीली को जानने के लिए ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने वीजा और दरखास्तों पर कार्रवाई का एक नया फ्रेमवर्क लागू किया है। अहम वीजा कैटेगरीज जिन पर यह फ्रेमवर्क लागू होता है वो कौन कौन सी है। तो सब क्लास 186 है एम्प्लॉयर नॉमिनेशन स्कीम, दूसरी है जी 482 स्किल इन डिमांड वीजा, 189 आती है स्किल इंडिपेंडेंट वीजा की, 491 आती है स्किल वर्क रीजनल वीजे की। अच्छा जी, इस फ्रेमवर्क का बुनियादी मकसद ये है कि ऑस्ट्रेलिया में हुनरमंद अफराद की जो शदीद इस वक्त कमी समझी जाती है उसको पूरा करने और अपने दिफाई और कौमी मुफादात खसूसन अमरीका और बरतानिया के साथ AU के US एक मुआहिदा है उसके अहदाफ को ही कम्प्लीट करना चाहते हैं। तो जो नई तरजीहात है उसकी फहरिस्त में किसको सबसे ऊपर सबसे पहले रखा गया, टॉप प्रायोरिटी पे, यानी सबसे पहले तरजीह किसकी है। सबसे पहली और आला तरीन तरजीह जो होगी वो ऑनलाइन अप्लाई करने वाले अफराद को दी जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा जुनून के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ भट्टी। आज एक और खुशखबरी लेकर आया हूं मैं आपके लिए। वैसे ही जैसे कल मैंने आपको UK में फ्री एंट्री वीज़े के बारे में बताया था, जिसका लिंक इस वीडियो में मौजूद है, जो कि इस वक्त आप वीडियो देखने पर बटन दबाएं और आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। यानी जिसने मिस कर दिया वो वीडियो वो लाजमी देख लें। अब आता हूँ आज की बात पर कि अगर आप में से कोई ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल होने का ख्वाब देख रहा है तो आज की ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है। तो सुनिए, 25 जुलाई 2026 से ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने वीज़ा प्रोसेसिंग के निज़ाम पर ऐसी बड़ी तब्दीली कर दी है जो आपका मुस्तकबिल बदल सकती है। और इस तब्दीली को जानने के लिए आपको मेरा जुनून सब्सक्राइब करना लाजमी होगा और बेल आइकन लाजमी दबा दीजिएगा ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सुने जनाब, पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी कि ऑस्ट्रेलियन हुकूमत ने सब क्लास 186, 482, 189, 190, 491 और 494 जैसे तमाम अहम स्किल्ड और एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड वीज़ों को की जो तरजीहात हैं वो बदल दी हैं। अब कुछ पेशों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के वीज़े महीनों की बजाय दिनों में प्रोसेस होंगे और उन तक पहुँचेंगे, जबकि कुछ के वीज़ा प्रोसेसिंग टाइम में गैर मामूली सी ताख़ीर हो सकती है। वो क्या होगी वो मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊँगा, इसलिए आज की वीडियो आपने गौर से सुननी है कि ऑस्ट्रेलिया की नई वीज़ा पॉलिसी क्या है, कौन से पेशावर अफराद अब ऑस्ट्रेलिया नंबर 1 तरजीह पर होंगे ऑस्ट्रेलिया की, क्या पाकिस्तान से अप्लाई करने वालों को इसका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, और आप पाकिस्तान से इस वीज़े के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, किसके ज़रिए अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपका केस किसी गलत फहमी की वजह से रिजेक्ट ना हो जाए या उसमें डिले ना आ जाए, क्योंकि मैं आपको तमाम तफसीलात बताने लगा हूँ आज के इस व्लॉग में। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने वीज़ा और दरखास्तों पर कार्रवाई का एक नया फ्रेमवर्क लागू किया है, जिसका इतलाक़ 25 जुलाई 2026 से हो चुका है। यानी इसके बाद जमा होने वाली तमाम नई एप्लीकेशन जितनी भी थी उन पर भी ये इम्प्लीमेंट इसका होगा, और इन पुरानी दरखास्तों पर भी जो अभी तक ज़ेर इल्तवा यानी कि पेंडिंग में मौजूद हैं। ठीक है, अब बताता हूँ कि अहम वीज़ा कैटेगरीज जिन पर यह फ्रेमवर्क लागू होता है वो कौन कौन सी है। आपने गौर से सुननी है क्योंकि इनमें से कोई ना कोई कैटेगरी आपकी मौजूद है। ये सब तो क्लास है ना, इनकी कैटेगरी है। जो ऑस्ट्रेलिया जाने वाले लोग हैं ना वो इसको समझते हैं। तो सब क्लास 186 है एम्प्लॉयर नॉमिनेशन स्कीम, दूसरी है जी 482 स्किल इन डिमांड वीज़ा, 189 आती है स्किल इंडिपेंडेंट वीज़ा की, 190 आती है स्किल नॉमिनेटेड वीज़ा की। ये बड़ी अहम क्लास हैं, सब क्लास हैं जो कि सब लोग जानते हैं। 491 आती है स्किल वर्क रीजनल वीज़े की। फिर सब क्लास 494 आती है स्किल्ड एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड जो रीजनल वीज़ा होता है उसकी। ठीक है, ये बड़ी ख़ास क्लॉज है, बड़ी ख़ास क्लासेज हैं जिनके बारे में हर ऑस्ट्रेलिया जाने वाला बंदा इससे वाकिफ़ होता है। अच्छा जी, इस फ्रेमवर्क का बुनियादी मकसद ये है कि ऑस्ट्रेलिया में हुनरमंद अफराद की जो शदीद इस वक्त कमी समझी जाती है क्योंकि वहाँ के लोग काम नहीं करते, उसको पूरा करने और अपने दिफाई और कौमी मुफादात खसूसन अमरीका और बरतानिया के साथ AU के US जो एक मुआहिदा है उसके अहदाफ को ही कम्प्लीट करना चाहते हैं। अपने लोग इनके काम करते नहीं हैं तो इनको पाकिस्तान से मेहनती लोग चाहिए। अब ये बताता हूँ कि जो नई तरजीहात है उसकी फहरिस्त में किसको सबसे ऊपर सबसे पहले रखा गया, टॉप प्रायोरिटी पे, यानी सबसे पहले तरजीह किसकी है। सबसे पहली और आला तरीन तरजीह जो होगी वो ऑनलाइन अप्लाई करने वाले अफराद को दी जाएगी जिनके जो पेशे हैं वो ऑस्ट्रेलिया की इन्फ्लुएंसर जो लॉ इन्फोर्समेंट है और डिफेंस इंटरेस्ट है AU KU से, उनसे जुड़े हैं, उनको सबसे पहली तरजीह दी जाएगी इसमें अप्लाई करने की। दूसरी तरजीह क्या है? दूसरी तरजीह उन अफराद को मिलेगी जो अपने शोबों में ख़ास महारत रखते हैं। शोबे कौन से हैं? जो आपके प्रोफेशनलिज्म होता है, जैसे डॉक्टर्स, नर्स, मेडिकल से रिलेटेड लोग, स्कूल और कॉलेज के उस्तादज़ा। उसके बाद आती है जी कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले, जिनमें सिविल इंजीनियर्स शामिल है, कंस्ट्रक्शन मैनेजर शामिल हैं, टेक्निकी अमले के लोग इसमें शामिल होंगे। जितने भी मजदूर टाइप लोग हैं ना, आपको भी ऑस्ट्रेलिया जाने का मौका मिलेगा। लेकिन
آسٹریلین حکومت ان افراد کو ترجیح دے گی جو پہلے سے آسٹریلیا میں موجود ہیں، اور انہیں نا ایک خاص خاص لفظ سے ان کو تشبیہ دی جاتی ہے یا ان کو پکارا جاتا ہے، اسے کہتے ہیں آن شور، یعنی جو وہاں پر موجود ہیں۔ ان کے بعد ان کی باری آئے گی جو بیرون ملک رہتے ہیں، یعنی آسٹریلیا کے باہر رہتے ہیں، وہ جیسے آپ ہیں، میں ہوں، پاکستان رہتے ہیں، سینٹرل ایشیا رہتے ہیں، کہیں پر بھی رہتے ہیں، پھر ہم اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس نئی آفر سے سب سے بڑا دھچکا کس کو لگا ہے؟ اصل بات تو یہ ہے، سابقہ ایک پالیسی تھی، اس میں ریجنل علاقوں کے ویزوں اور ایگریگیٹڈ اسپانسرز کو جو ترجیح دی جاتی تھی، اب آسٹریلین حکومت نے اسے ختم کر دیا۔ یہ سب لوگ جان لیں، جتنے ایجنٹس کے پاس بھی جاتے ہیں، وہ ایک آسان راستہ تھا، وہ ختم ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ نے سب کلاس 186 کے تحت ریجنل پوزیشن کے لیے اپلائی کیا ہے اور آپ کا پیشہ جو آپ کی پروفیشن ہے وہ پرائیورٹی لسٹ میں نہیں ہے، تو جہاں پہلے 12 سے 15 ماہ لگتے تھے، اب اس سے بھی زیادہ آپ کو وقت لگ سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے اپنا کلاس بالکل ایگزیکٹ سننا ہے، اپنی کلاس بالکل ایگزیکٹ سننی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے فیملی مائیگریشن اور نیشنل انونشن ویزے کے قواعد بھی اپڈیٹ اس میں کر دیں اپنی ویب سائٹ پہ۔ فیملی مائیگریشن قوانین زیادہ تر پہلے جیسے اب ہی ہیں، یہی آپ سمجھ لیں، اس میں کوئی چینج نہیں آئی۔ لیکن جو لوگ پہلے سے آسٹریلیا میں موجود ہیں، یعنی آن شور اپلیکینٹ ہیں وہاں پر، انہیں پہلے ترجیح اب دی جائے گی، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ اب آتا ہے نیشنل انویسٹمنٹ ویزا۔ اس ویزے کے تحت ان عالمی ماہرین اور مشہور شخصیات جو پرسنالٹیز ہیں ان کو ترجیح دی جائے گی، جو نامور لوگ ہیں، وہ پاکستان میں وہ کہیں پر بھی ہیں، جن کی حاصل کردہ کامیابی کا تعلق ٹائر TIER جسے بولتے ہیں ٹائر 1 سیکٹر سے ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر آتی ہے ٹیکنالوجی کی بات، تو AI سائبر سیکیورٹی پر کام کرنے والے جتنے لوگ ہیں اب ان کو دی جائے گی آسٹریلیا میں، کوئی AI سب سے اس وقت پوری دنیا میں مانا جانے والا چیز ہے۔ اب آتے ہیں سب سے اہم سوال کی طرف کہ پاکستان سے اسے کون کون اپلائی کر سکتے ہیں، تو یہ سارے سوچ رہے ہوگے نا، وہ میں دسنا ہوں۔ اس پالیسی کے ذریعے سب سے زیادہ کس کو فائدہ ہوگا یہ جاننا ضروری ہے۔ جن پاکستانیوں کو فوری اور سب سے زیادہ فائدہ ہوگا وہ ہوں گے جناب ڈاکٹرز، نرسز اور ہیلتھ کیئر ورکرز، یعنی ہیلتھ کا کام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں نا ان کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ پاکستان میں MBBS یا نرسنگ کی ڈگری رکھتے ہیں اور آپ کی اسکل مکمل ہے تو آپ کا ویزا سب سے تیز پروسیسنگ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں کنسٹرکشن یا سول انجینئر کا تجربہ رکھنے والے جتنے افراد ہیں یہ ان کے لیے موقع ہے، جتنے لوگ کنسٹرکشن کا بزنس کرتے ہیں۔ اس کے بعد اسکول اور سائنس ایجوکیٹرز کے افراد کو فائدہ ہوگا جو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہیں، یعنی ٹیچرز کو، لیکچرار کو، جتنے بھی لوگ ہیں، اگر آپ ٹیچر ہیں تو اپلائی کر دیں، رکے نا۔ اس کے بعد جو باری آئے گی وہ آئے گی IT اور ٹیکنالوجی، جیسے میں نے پہلے بتایا IT والوں کو سب سے زیادہ پریفر کیا جائے گا ایجوکیشن کے بعد، اور کام ہوگا نیشنل انویسٹمنٹ ویزے کے تحت۔ اور کن افراد کو تاخیر کا سامنا کرنا پڑے گا وہ بھی آپ سن لیں۔ عام جنرل ایڈمنسٹریشن، فنانس، سیلز اور دیگر اس سے ریلیٹڈ جو شعبے ہیں ان کے لوگوں کو ریجنل ویزے کے ذریعے اپلائی جو کر رہے تھے اور جو پاکستان میں موجود ہیں انہیں تھوڑا سا ان کی تاخیر ہوگی، ان کی پروسیسنگ میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ اگر آپ پاکستان سے آسٹریلیا کے اسکلڈ ویزے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ یاد رکھیں آپ کو 5 مراحل سے گزرنا ہوگا، بڑے اہم مراحل ہیں یہ۔ پہلا مرحلہ ہے، سب سے پہلے چیک کریں کہ آپ کا جو پیشہ ہے وہ آسٹریلیا کی اسکلڈ آکوپیشن جو لسٹ ہے اسے کہتے ہیں اس میں شامل ہے یا نہیں۔ دوسرا اہم شعبہ جو ہے کہ متعلق جو آسٹریلیا کے جو ادارے ہیں، مثلا انجینئرز ہیں آسٹریلیا میں، ان کی کیٹیگری موجود ہے، ان کا کس ڈپارٹمنٹ سے موجود ہے، آسٹریلین نرسنگ کونسل سے اپنی ڈگری اور تجربے کی جو ویریفیکیشن ہے وہ آپ کو کروانی پڑے گی۔ تیسرا انگریزی زبان بڑی اہم ہونی چاہیے، یعنی آئٹس میں اور PTE کا امتحان دیں، اور پرائیورٹی ویزا کے لیے اچھا سکور یعنی بینڈ +7 ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ یہ آپ کے پوائنٹس کو بڑھاتا ہے۔ چوتھا آتا ہے آسٹریلیا کے اسکل سلیکٹ پورٹل پر، وہاں پر جا کر آپ اپنی EOI ایکسپریشن آف انٹرسٹ جمع کروائیں گے، جیسے 491 ہے، 190 ہے، سب کلاس 189 ہے، اس کے لیے۔ پانچواں ہے دعوت نامہ، ITA جیسے انویٹیشن بھی کہتے ہیں، ویزا فائلنگ۔ جب آسٹریلوی حکومت آپ کو ویزا اپلائی کرنے کا دعوت نامہ بھیجے تو 60 دن کے اندر IMMI اکاؤنٹ کے ذریعے ویزا اپلیکیشن آپ جمع کروائیں گے۔ یہ میں بڑی آپ کو اہم معلومات بتاتا ہوں اپنے بلاگ کے اندر کہ آپ لوگوں نے اپلائی کیسے کرنا ہے، ایجنٹ سے کیسے بچنا ہے۔ آسٹریلیا کی نئی ویزا پالیسی ان لوگوں کے لیے ایک زبردست موقع ہے، میں کہتا ہوں، کہ جو ہیلتھ کیئر اور کنسٹرکشن، ٹیچنگ یا ڈیفنس ٹیکنالوجی سے منسلک ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ تمام مہارت موجود ہے تو آپ نے آج ہی اپلائی کرنا ہے، اور پاکستان سے ہر فرد اپلائی کر سکتا ہے، میں آپ کو بتا دوں۔ لیکن درخواست جمع کرواتے وقت یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ آپ کی جو ایج ہے وہ 45 ایئر سے یعنی 45 سال سے کم ہونی چاہیے۔ کم از کم بیچلر کی ڈگری آپ کے پاس ہونی چاہیے جو HEC سے منظور شدہ ہونی چاہیے، آپ کا جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے اس نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کی تصدیق اس کی کی ہو، ٹھیک ہے، یا ڈپلومہ ہونا چاہیے۔ اپنے شعبے میں کم از کم 2 سے 3 سال کا تجربہ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور آئٹس میں کم از کم 6.0 یا 7.0 H آپ نے جو ہے نا وہ اس کا ٹیسٹ مکمل کرنا چاہیے۔ یہ آپ کے پاس چیزیں ہونی چاہیے جو میں نے آپ کو سارا آج اس بلاگ میں بتا دیا۔ تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، جو آسٹریلیا جانے کی خواہش مند ہے لازمی ان سے شیئر کریں۔ اول تو شریکہ جو ہوتا ہے نا شیئر کوئی نہیں کرتا، لیکن کر لیں، کسی کا بھلا ہو جائے گا، کسی کا فائدہ ہو جائے گا۔ اور مزید آپ نے جو اپڈیٹس اگر لینی ہے تو آپ نے میرا جنون سبسکرائب کرنا ہے،
کمنٹ سیکشن میں جانا ہے, سوال آپ نے پوچھنا ہے, آپ کے سوال کا جواب میں اپنے اگلے بلاگ میں لازمی دوں گا. تب تک مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں, اللہ آپ کی خیر کرے, آپ کے بچوں کی خیر کرے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. عاطف بھٹی کو اجازت دیجیے, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, ایک بار پھر کہہ رہا ہوں اللہ حافظ.